محترمہ فرزانہ نسیم صاحبہ کو دعوت دینے سے پہلے میں پڑھوں گا کہ ہم انکشاف حقیقت سے بے قرار رہے، برے بے حسن کہاں تک گروے کا رہے، چمن میں سنتے ہیں کہ پھول کھل چکے ہیں نئے، نقاب اٹھاؤ کہ کچھ دیر تو وہاں رہے۔ محترمہ فرزانہ نسیم صاحبہ، اور اب آپ کے لیے کوئی قید نہیں ہے، جتنی غزلیں آپ سنا سکتی ہیں۔ جی ابھی تو آپ کا حکم گائے تو دو تیر تازہ۔ جی جی سر، ہم سے سچ ہے کہ محبت بہی کرتا ہے، ہم سے سچ ہے، ہم سے سچ ہے کہ محبت بہی کرتا ہے، ہم سے سچ ہے، ہم بھی سچ ہے کہ محبت بہی کرتا ہے، اور در میں تیرا پیار تیرا پیار
بہت بہت کہتے ہیں مجھے آپ لوگوں کے پیار میں حاضر ہوں اور بہت اچھا مجھے لگ رہا ہے لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے میں کیا کروں. چاندنی رات گلو انداز میں پڑھ رہی تھی وہ اب